السلام علیکم، مصاف ڈیجیٹل کے ساتھ میں ہوں ثانیہ گل۔ شہر افاق ڈرامہ انکہی تھیٹر کی شکل میں پیش کرنے کا اعلان۔ ڈرامہ نگار حسینہ معین کا کہنا ہے کہ انکہی میرے لیے بہت اہم ہے، اسے انڈیا والوں نے فلم کے لیے مانگا مگر میں نے منع کر دیا۔ ماضی کے معروف ٹی وی سیریل انکہی تھیٹر کا پہلا شو 15 مارچ کو آرٹس کونسل کراچی میں ہوگا۔ اس بات کا اعلان ڈرامہ نگار حسینہ معین، اداکار ساجد الحسن اور صدر آرٹس کونسل محمد احمد شاہ نے آرٹس کونسل میں مشترکہ پریس کانفرنس میں کیا ہے۔ اس موقع پر صدر آرٹ کونسل احمد شاہ نے کہا کہ حسینہ کے ڈرامے میں عورت کو کبھی کمزور نہیں دکھایا گیا۔ ان کا ڈرامہ اتنا مضبوط ہوتا تھا کہ لوگ اس کے سحر میں مبتلا ہو جاتے تھے۔ انکہی کو تھیٹر میں پیش کیا جا رہا ہے، یہ خوش آئین بات ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ وہ اپنے ڈراموں کو تھیٹر میں لائیں۔ ڈرامہ نگار حسینہ معین نے کہا کہ یہ میرا اسٹیج کے لیے پہلا شو ہوگا، دعا ہے کہ آپ مایوس نہ ہوں اور مجھے خوشی ہوگی کہ یہ ڈرامہ تھیٹر کی صورت میں بھی کامیاب رہے۔ اداکار ساجد حسن نے کہا کہ ہم اپنے رائٹرز کو بھلاتے جا رہے ہیں، حسینہ آپا جیسے لوگوں کو آگے آنے کا موقع دینا چاہیے۔ انکہی کی اجازت دینا حسینہ آپا کی فراخ دلی ہے، یہ ایک تحریک ہے جو ہمیں مل کر چلانی ہے۔ انکہی تھیٹر کے ہدایت کار داور محمود نے کہا کہ یہ کہانی بہت یونیورسل ہے، جن لوگوں نے یہ ڈرامہ پہلے نہیں دیکھا ان کے لیے بہت زبردست ہوگا۔ ڈرامے کی ہیروئن شہناز شیخ کے کردار کو تھیٹر میں پیش کرنے والی اداکارہ آمنہ الیاس نے کہا ہے کہ یہ کردار میرے لیے اعزاز ہے اور میرے لیے کسی چیلنج سے کم نہیں۔ اس سے قبل میں نے کبھی تھیٹر نہیں کیا۔ اس ڈرامے میں مرکزی کردار آمنہ الیاس ادا کر رہی ہیں، جبکہ سہیل ہاشمی، وہاب شاہ، شفقت خان، علی شیخ، طہٰ ہمایوں، وقار علی کاسٹ میں شامل ہیں۔ میوزک عباس علی خان نے ترتیب دیا ہے۔ اسعاف ڈیجیٹل سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹ رہنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور دیکھتے رہیے اسعاف ڈیجیٹل۔